بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ہوں رانا شاہ حسین اور الحمد للہ لے فضل کرم سے بالکل ٹھیک ہوں. امید کرتا ہوں آپ بھی سبھی ٹھیک ہوں گے. تو آج کی ریسپی ہے جناب چکن اور چپن پیڑے. ایک پاؤ مرغی لی ہے ہم نے اور آدھا کلو چپن پیڑے. اس کی ریسپی ہم آپ سے شیئر کر رہے ہیں. پیاز اور لہسن ہم نے ڈال لیا ہے. اس کے براؤن ہونے تک انشاءاللہ اس میں مرغی ایڈ کر دی جائے گی. ناظرین پیاز ہمارا براؤن ہو گیا اور اب ہم مرغی ایڈ کر رہے ہیں, چکن ایڈ کر رہے ہیں. مرغی کا کلر چینج ہونے تک ہم اس کے بنائی کریں گے. جب اچھی طرح اس کی بنائی ہو جائے گی اس کے بعد پھر ہم ویجیٹیبل سبزی ڈالیں گے. یہ ادرک اور ہری مرچ کرش کی ہوئی ہے یہ ڈالنے کی. اسی سرخ مرچ ڈالی ابھی, یہ ہلدی ڈالی ہے. اور یہ ایک چمچ نمک پسا ہو, یہ پھر مسالے بھوننے کے لیے تھوڑا سا پانی ڈالا ہے. یہ پیسا ہوا زیرا ہے. یہ پیسا ہوا سفید سوکا دھنیا پیسا ہوا. پسی ہوئی کالی مرچ, گرم مسالہ,
हाँ जी प्यारे व्यूवर्स, ये थी आज की रेसिपी जो हम आपसे शेयर कर रहे थे। अगर ये वीडियो हमारी आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और नए आने वाले दोस्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी के साथ हम कल दीजिए इजाज़त दोस्त के, अल्लाह हाफिज़।